Allahumme salli ala seyyidina ve mevlana Muhammed ve ala ali seyyidina ve mevlana Muhammed ve ala kulli zerratin minhu. Allahumme salli ala seyyidina ve mevlana Muhammed ve ala ali seyyidina ve mevlana Muhammed ve ala kulli zerratin minhu. Allahumme salli ala seyyidina ve mevlana Muhammed ve ala ali seyyidina ve mevlana Muhammed ve ala kulli zerratin minhu. Rabbi ja'alni muqim as-salati min dhurriyyati rabbana wa ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم القيامة إن شاء الله ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم لي خمسة في بها خير الرواية المصطفى والمرتضى ابن أخطاء يا من مولاه سب دوستوں کا مل بیٹھنا نماز عشاء میرے مولا ہماری نمازوں میں جو کمی رہ گئی میرے مولا تیری عبادت کا حق ادا نہیں کر سکتے میرے مولا تیرے محبوب کی سنت کا سہارا لیے تیرے اہل بیت اتحاد حبیب علیہ السلام کی نسبت سے صحابہ اکرام کی سہارا لے کر میرے مولا تیرے دربار میں اپنی عبادتوں کو قبول کر کے میرے مولا اس کو قبول ان میں جو کمی رہ گئی میرے مولا اپنی رحمت سے اس کمی کو دور میرے مولا سب دوستوں کی نیک جائز خواجات کو پورا میرے مولا سب کے رزق حلال میں برکت دیتا میرے مولا جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا دیتا میرے مولا ان کو صحت کا علاج عطا میرے مولا جو مقروض ہم کے قرضوں سے رہائی دیتا میرے مولا جو قید ہیں ان قید سے رہائی دیتا میرے مولا ہمارے گھروں کے اندر اپنی رحمتوں کا نزول فرما ہماری اولادوں کو نیک بنا میرے مولا ہماری اولادوں کو نیک بنا ہماری اولادوں کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام حسن اسلام جنہ کی میرے مولا جو بے اولاد ہیں تجھے صدیق اکبر کی صداقت کا واسطہ میرے مولا ان کو اولاد نبی عطا فرما میرے مولا ان کو اولاد نبی عطا فرما میرے مولا ہم نے جو یہ ذکر کیا ہے میرے مولا اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما میرے مولا اس ذکر کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ عزت کرام میں پیش کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کے غلاموں کا ذکر کیا میرے مولا تجھے تیرے محبوب کی نسبت کا واسطہ ہمارے غلاموں کو معاف ہمارے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرما ہمارے والدین جو اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں میرے مولا ان کی بخشش فرما جو حیات ہیں ان کو صحت و تندرستی عطا میرے مولا ہمارے عزیز و اقربا دوست بہن بھائی پوری امت مسلمان نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ جتنے بھی امت اس دنیا پانی سے رخصت ہو چکی ہے میرے مولا سب کے لیے التجا کرتے ہیں دعا کرتے ہیں میرے مولا سب کے سنی رب دیا ہوگا سب کا عذاب قبر دور فرما قبر کے اندر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پہچان میرے مولا روزے محشر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت سے بہرہ مند ہوں